یا الہی بخش دے سید کو روز حشر تو. شیخ احمد بھائی ہیں, ان کا سوال یہ ہے کہ قضا عمری کے اندر دعائے قنوت کا پڑھنا واجب ہوتا ہے نماز کے اندر وتر کی نماز میں, تو پھر قضا عمری کا جو شارٹ طریقہ اس میں دعائے قنوت پڑھے بغیر نماز کیسے ہو جائے گی؟ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ فطر کے اندر نہ دعائے قنوت کا پڑھنے سے مراد یہ ہے کہ کوئی بھی دعا کو پڑھنا واجب ہوتا, کوئی بھی دعا, اب وہ چاہے قنوت نام سے ہی کوئی دعا ہو یا کوئی اور نام سے دعا ہو یا کوئی بھی دعا ہو قرآنی دعا کہ جس کو دعا کہہ سکتے ہیں اس کو پڑھنا جو ہے وہ واجب ہے وتر کی نماز میں. اب اگر کوئی وتر میں قضا عمری کے اندر جو ہے وہ تمام قضا کرتے ہوئے وتر کی نماز میں دعائے قنوت نہیں پڑھے گا, تو یہ جو رب غفر لی یا پھر یا ربی یا ربی یا ربی تین بار کہے گا تو یہ بھی دعا کے مقابل میں رہے گی, اس کے قائم مقام ہوگی. تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وتر کے اندر دعائے قنوت پڑھی ہی نہیں گئی, بلکہ دعا کا جو پڑھنا واجب تھا وہ کوئی سی بھی دعا سے ادا ہو جائے گا, قنوت ہی کا پڑھنا شرط نہیں ہے. کوئی بھی دعا کہ جس کو دعا کہہ سکتے ہیں وہ پڑھ سکتے ہیں, تو رب اغفر لی بھی دعا ہے اور یہ اس کے واجب کو ادا کر دے گی. اسی طرح تین مرتبہ یا ربی کہنا یہ بھی دعا ہے جو اس کے واجب کو ادا کر دے. کب سے اپنی خطاؤں کا شمارہ